أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عزيز طلبة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شرح المدوم کتاب حاج درس نمبر 256 میں حاج قران کے صحیح ہونے کی شرائط پر گفتگو ہوگی. حاج کی تین قسموں میں سے حاج تمتع اور حاج افراد کے صحیح ہونے کی شرائط بیان ہو چکی ہیں. حاج قران کے صحیح ہونے کی شرائط پر گفتگو ہونے والی ہے. حاج افراد کی شرائط کا حاج قران میں معتبر ہونے کا بیان آئے گا. حاج قران میں قربانی کے اشعار یا تقلید کی شرط ذکر ہوگی. شہیدین کی عبارتوں میں توافق کی صورت کی تلاش کی جائے گی. متعلقہ مسائل اور فروعات بیان ہوں گے اور متعلقہ روایات اور احادیث بھی ذکر ہوں گی. فرماتے ہیں کہ حاج قران میں وہ دو شرطیں جو حاج افراد کے صحیح ہونے میں ذکر ہوئی ہیں، یعنی نیت احرام اور میقات یا گھر سے احرام باندھنا، یہ دونوں شرطیں موجود ہیں. اور اس کے علاوہ بھی ایک شرط ہے، وہ یہ ہے کہ وہ احرام کے ساتھ قربانی رکھتا ہو. یہ حاج افراد اور قران میں فرق ہے. اور یہ قربانی اگر اونٹ کی ہو تو اس کی کوہان کی دائیں طرف کو زخم لگائیں گے اور اس کو خون آلود کریں گے. اور اگر وہ اونٹ کے علاوہ کوئی جانور ہو، جیسے بکری یا گائے، تو اس کو تقلید کرنا کہتے ہیں، یعنی ان جوتوں کو جس میں نماز پڑھی گئی ہو اس کی گردن میں آویزہ کریں گے. عبارت کو دیکھتے ہیں. فرمایا ویشترط فی القران ذلک المذکور فی حج الافراد ویزید عقده لاحرامه بسیاق الهدی واشعاره بشق صنامه من الجانب الایمن ولطخه بدمه ان کان بدنتا. یعنی حاج قران میں شرط ہے وہی جو حاج افراد میں ذکر ہوئی ہے، ویزید عقده لاحرامه بسیاق الهدی، جبکہ اس میں اضافہ ہوتا ہے کہ اس کا احرام باندھنا سیاق ہادی یعنی قربانی ساتھ ہونے کے ساتھ مشروط ہوتا ہے. واشعاره، اور ساتھ میں اس قربانی کو اشعار کرنا ہوتا ہے، ان کان بدنتن، اگر وہ اونٹ ہو. اشعار کا طریقہ کیا ہے؟ بے شک سنو میں ہی من الجانب الایمن، یعنی اس کی کوہان کو دائیں جانب سے زخم لگایا جائے. ولطخ ہی بدم ہی، اور اس کو اس کے خون سے لت پت کیا جائے، یعنی اس کی کوہان کو دائیں طرف سے شگاف کر کے زخم کر کے اس کو خون آلود کریں گے، اگر وہ اونٹ کی قربانی ساتھ ہے. وتقلید ہی ان کان الہادی غیرہا غیر البدن، اور اگر وہ قربانی اونٹ کے علاوہ ہے، یعنی بکری ہے یا گائے ہے، تو اس کو تقلید کرنا پڑتا ہے. تقلید کیا ہوتا ہے؟ بے ان یعلق فی رقبتہ نعلن، یعنی اس کی گردن میں اس جوتے کو لٹکائے، قد صلی السائق فیہ، جس میں حاجی صاحب نے پہلے نماز پڑھی ہو. سائق یعنی قربانی لانے والے حاجی نے اس میں نماز پڑھی ہوئی ہو. ولو نافلتن، اگرچہ کہ وہ مصحب نماز پڑھی ہو. ولو قلد الابلا بدل اشعارها جازا، اور اگر حاج قران کرنے والا اونٹ کی کوہان پر زخم کرنے کی بجائے اس کو بھی تقلید کرتا ہے، یعنی اس کی گردن میں جوتا لٹکاتا ہے جس میں نماز پڑھی ہو، جازا، تو یہ بھی جائز ہے. شہید اول کی یہاں پر جو عبارت ہے اس سے سمجھا جاتا ہے کہ وہ حاج قران کی شرائط صحت کو بیان کرنا چاہتے ہیں، اور حاج قران میں حتماً بے ضرورہ احرام میں قربانی ساتھ ہونی چاہیے اور ان کا اشعار یا تقلید کرنا چاہیے. اگر ایسا نہیں کرے گا تو حاج قران باطل ہو جائے گی، حاج قران شمار نہیں ہوگی. حالانکہ شہید ثانی نے سابقاً جہاں پر حاج کی تین قسمیں بیان کی تھیں،
تو حاج قران اور افراد میں فرق بیان کرتے ہوئے فرمایا تھا کہ حاج قران میں حاجی کو اختیار حاصل ہے کہ وہ اپنے احرام کے ساتھ قربانی رکھے یا پھر تلبیہ کہے، جبکہ حاج افراد میں فقط تلبیہ کے ساتھ احرام باندھا جاتا ہے۔ تو ان کی عبارت یہ تھی وَيَنْفَرِدُ الْقِرَانُ بِالتَّخْيِيرِ فِي عَقْدِ اِحْرَامِهِ بَيْنَ الْحَدِيِ وَالتَّلْبِيَةِ وَالْإِفْرَادِ بِهَا، یعنی حاج قران میں اختیار ہے جب وہ احرام باندھے تو ساتھ قربانی ہو یا تلبیہ کہہ لے، جبکہ حاج افراد فقط تلبیہ کے ساتھ خاص ہوتی ہے۔ تو شہید اول نے جو یہاں پر قربانی کو حاج قران میں ساتھ ہونے کا ذکر کیا ہے تو یہ وجوب تعینی مراد نہیں ہوگا بلکہ وجوب تخیری ہوگا۔ تو مراد یہ ہوگا کہ حاج قران میں احرام میں قربانی ساتھ رکھ سکتا ہے اور اسی طرح وہ کر سکتا ہے کہ تلبیہ کے ساتھ احرام باندھے۔ تو جناب شہید اول کی اس جگہ پر جو عبارت ہے وہ دوسرے فقہا اور خصوصا شہید ثانی کے پہلے گزرے ہوئے بیان کے ساتھ مطابق ہو جائے گی۔ اشعار اشعر یشعر اشعار باب افعال کا وہ مصدر ہے اور اس کا معنی ہے قربانی کے جانور کو نشانی لگانا تاکہ کوئی دوسرا شخص اس پر سوار نہ ہو سکے، اگر وہ گم ہو جاتا ہے تو پھر اس کو کوئی دیکھتا ہے تو کہ اس کو اشعار کیا گیا ہے تو اس کو معلوم ہو جاتا ہے کہ یہ منا میں قربانی کے لیے مختص ہے، جبکہ شق سنا میں ہی یہ اس کی تفسیر ہے اشعار کی، یعنی اس کے کوہان کو زخم لگایا جاتا ہے۔ اور لط سے ہی بے دبے ہی خون سے اس کو لط پت کرنا، تو اسی جگہ جہاں زخم لگاتے ہیں تو وہیں پر خون کو بل دیا جاتا ہے، یہ اونٹ کے ساتھ کیا جاتا ہے۔ بدنتن کا معنی اونٹ ہوتا ہے اور تقلید اشعار پر آت ہے، وہ دوسرے جانوروں کو جو قربانی کے لیے لائے جاتے ہیں ان کے لیے کیا جاتا ہے۔ اور آخر میں فرمایا کہ اگر اونٹ کو بھی تقلید کرے، یعنی اس کے گردن میں بکری اور گائے کی طرح وہ جوتا لٹکا دے جس میں نماز پڑی ہو تو یہ بھی جائز اور کافی ہے۔ حاج قران کے بارے میں پہلے تحقیق ہو چکی ہے کہ وہ حاج افراد سے ممتاز ہوتی ہے کہ اس میں ساتھ قربانی ہوتی ہے۔ صحیح منصور بن حازم جلیل القادر سے کراوی ہیں، اپنے دور میں متکلمین میں سے تھے اور جلیل القادر فقہا اور محققین میں سے تھے۔ امام صادق علیہ السلام سے روایت کی لا یکون القارن قارنا الا بسیاق الحادیے، کہ حاج قران وہ قران نہیں ہوتی مگر جب قربانی ساتھ ہو۔ وسائل و شیعہ باب دوم ابواب اقسام حاج حدیث سے دہم ہے۔ اور قربانی کو اشعار یا تقلید کرنا یا تلبیہ کے ساتھ احرام باندھنے میں حاج قران کرنے والے کو اختیار ہوتا ہے۔ صحیح معاویہ بن عمار جلیل القادر سکہ راوی ہیں، امام صادق علیہ السلام سے روایت کی یوجب الاحرام ثلاثت اشیاء، تین چیزیں احرام کو واجب کرتی ہیں اور اس کو پختہ کرتی ہیں، التلبیہ والاشعار والتقلید، تلبیہ کے ساتھ احرام باندھے یا اشعار کے ساتھ یا تقلید کے ساتھ۔ تو یہ حاج کے باب میں خصوصی اصلاحات ہیں، تقلید کا وہ مراد نہیں ہوتا جو یعنی جو لوگ مجتہد نہیں ہیں تو ان کو مجتہد کی تقلید کرنی پڑتی ہے، اور اشعار کا معنی بھی یہاں پر خاص ہے۔ فَإِذَا فَعَلَ شَيْئًا مِنْ هَذِهِ الثَّلَاثَةِ فَقَدْ أَحْرَمَ، جب انسان ان تین میں سے کوئی چیز احرام کے ساتھ انجام دے تو احرام پختہ ہو جاتا ہے۔ وسائل و شیعہ باب 12 ابواب اقسام الحاج حدیث 20 ہے۔ اور جب وہ تلبیہ کہتا ہے تو اس کے لیے اپنے جو ساتھ قربانی لایا ہے اس کا اشعار کرنا مستحب ہوتا ہے، اور اشعار کا معنی بھی اس کی دائیں طرف کو زخم کرنا اور اس کا جو خون ہے اس جگہ پر مال دینا، اور تقلید کا معنی یہ ہے کہ اس کی گردن میں اس جوتے کو لٹکائے جس میں نماز پڑی ہو۔ اشعار کرنا یا تقلید کرنا قربانی کو تلبیہ کے بعد مستحب ہوتا ہے تو اس کے بارے میں کوئی نص خاص نہیں ہے، جیسا کہ صاحب مدارک الاحکام فی شرع شرائع اسلام نے سید عامری نے کہا ہے۔ ہاں اشعار کے بارے میں اس کے معنی کے بارے میں روایت موجود ہے
اور صحیح عبداللہ ابن سنان جلیل القادرسی کا راوی ہیں، اپنے دور میں وزیر مشیر تھے، امام صادق علیہ السلام سے روایت کی، سألته عن البدن كيف تشعر قال تشعر وهي معقولة وتنحر وهي قائمة تشعر من جانبها الأيمن ويحرم صاحبها إذا قلدت أو أشعر. میں نے اونٹوں کے بارے میں سوال کیا کیسے ان کا اشعار کیا جائے، فرمایا جب ان کو باندھا گیا ہو تو ان کا اشعار کرے اور جب ان کو کھڑا کیا گیا ہو تو ان کو نحر کرے، تو ان کے دائیں جانب اشعار کیا جاتا ہے اور جب ان کا اشعار یا تقلید کی جائے تو اس کا جو لانے والا ہوتا ہے حاجی صاحب وہ احرام باندھ لیتا ہے. وسائل الشیعہ باب 12 ابواب اقسام الحج حدیث اول ہے. یونس بن یعقوب کی بھی روایت امام صادق علیہ السلام سے، قلت انی اشتریت بدنا فکیف اصنع بیا، میں نے اونٹ قربانی کا خریدا ہے تو اس کے ساتھ کیا کروں، فرمایا انطلق حتى تاتي مسجد الشجرة فافض عليك من الماء والمس ثوبك ثم انخ مستقبل القبلة ثم ادخل المسجد فصل. فرمایا مسجد شجرہ جاؤ اور غسل کرو اور پاکیزہ کپڑے پہنو اور پھر اپنے اونٹ کو قبلہ رخ بٹھاؤ، پھر مسجد داخل ہو اور نماز پڑھو. ثم اخرج اليها فاشعرها من جانب الايمن، پھر اپنے اونٹ کے پاس جاؤ اور اس کو دائیں طرف سے اشعار کرو، من سنانها اس کی کوہان پہ. وسائل الشیعہ باب 12 ابواب اقسام الحج حدیث دوم ہے. یہاں تک اونٹ کے کوہان کو خون کے ساتھ لت پت کرنے کا تعلق ہے تو شیعہ فقہا اور علماء نے اس کا ذکر کیا ہے، یا کہ حدائق ناظرہ میں محدث یوسف بہرانی فرماتے ہیں ان الاخبار لا تساعد على ما ذكروه من اللطخ، کہ روایات میں اس چیز کی تائید نہیں پائی جاتی جو علماء نے ذکر کیا ہے کہ اونٹ کی کوہان کو خون آلود کیا جائے. اور تذکرۃ الفقہا میں علامہ حلی رحمت اللہ علیہ اس کی علت بیان کرتے ہیں، بانہ یعرف بہ انہ صدقہ، اگر اس پہ خون مال دیا گیا ہے اور خون گم ہو جاتا ہے تو اسے پہچان لیا جائے گا کہ یہ قربانی کا جانور ہے. اور روایات میں موجود ہے جس سے تقلید کرنے کا طریقہ اور اس کی حقیقت کو بیان کیا گیا ہے، جیسا کہ صحیح معاویہ بن عمار جلیل القادر فکر راوی ہے، امام صادق علیہ السلام سے روایت کرتے ہیں، تقلدها نعلن خلقاً قد صلیت فیہ، یعنی اپنے قربانی کے جانور کو جوتا باندھ دو جس میں نماز پڑھی ہو. والاشعار والتقلید بمنزلۃ التلبیہ، اور اشعار یا تقلید کرنا قربانی کے جانور کو یہ تلبیہ کی طرح ہوتا ہے اور احرام سے پختہ ہو جاتا ہے. مسائل الشیعہ باب 12 ابواب اقسام الحج میں حدیث 11 ہے. تو امام صادق علیہ السلام کے اس فرمان میں تقلید جس جوتے کے ساتھ کی جاتی ہے اس میں نماز پڑھی ہونی چاہیے، تو مسمی نماز ہی کافی ہے اگرچہ نافلہ نماز پڑھی ہو. اور یہ عجیب مسئلہ ہے ہمارے ہاں، تو یہ واقعہ عجیب سمجھا جائے گا، یعنی اس جوتے میں نماز پڑھی ہو جس کے ساتھ تقلید کرنی ہے، حالانکہ ہمارے ہاں جوتا پہن کے نماز پڑھنے کا رواج نہیں ہے یا اس کو اچھا نہیں سمجھا جاتا، تو بہرحال حاجی کے لیے تو ایسا کرنا پڑے گا پلو وہ صاحب نماز پڑھے. ظاہر ہے کہ یہ گندے جوتے اور نجس اور گندے چیزوں کے بنے ہوئے جوتے مراد نہیں ہوں گے، بلکہ پاک و پاکیزہ جوتے مراد ہوں گے اور ان کو نماز میں شرائط کے ساتھ استعمال کرنا ہوگا. اب یہ سوال اپنی جگہ باقی رہ جاتا ہے کہ اشعار کرنا مختص ہے اونٹ کے ساتھ اور تقلید مشترک ہے اونٹ اور دوسرے جانوروں کے ساتھ، تو اس میں کوئی اشکال نہیں ہے. صاحب حدائق ناظرہ جناب محدث یوسف بحرانی فرماتے ہیں اس میں تمام فقہائے شیعہ کا اتفاق ہے اور میں اس میں کسی کو مخالفت کرتے ہوئے نہیں جانتا.
دور متأخر کے جلیل القادر فقی محقق علامہ سید محسن حکیم اپنی مستمسک العروۃ الوثقی میں فرماتے ہیں ولكن دلیله غیر ظاہر نعم كل ما ورد فی کیفیت الاشعار لم یذکر فیه الا البدن والتقلید ورد فی جمیعها وعلل اختصاص الاشعار بضعف البقر والغنم عن الاشعار. آیت اللہ العظمہ سید موصل الحکیم کا ماننا یہ ہے کہ اس کی دلیل ظاہر نہیں ہے. ہاں جو کچھ اشعار کے طریقے کے بارے میں ذکر ہوئی ہیں روایات وارد ہوئی ہیں تو ان میں صرف اونٹ کا ذکر ہے اور تقلید تمام کے بارے میں ہے اور اس کی علت یہ بیان کی گئی ہے بکری یا گائے اشعار کرنے کی طاقت نہیں رکھتی یعنی کمزور جانور ہوتے ہیں اگر ان کا زخم لگایا جائے تو مزید وہ کمزور ہو جائیں گے خون بہ جائے گا. تو صاحب مدارک الاحکام فی شرع شرائع الاسلام میں استدلال کرتے صحیح زرارہ کے ساتھ. زرارہ جو جلیل القادر سکر آبی ہیں اصحاب اجماع میں اور فقہائے شیعہ میں شامل ہیں آئمہ معصومین کے دور میں فقی اور جلیل القادر مجتہد تھے. امام ابو جعفر امام باقر علیہ السلام سے روایت کی كان الناس يقلدون الغنم والبقر وإنما تركه الناس حديثا ويقلدون بخيط أو مسير. يعني پہلے لوگ جو تھے بکری اور گائے کو بھی تقلید کرتے تھے اور جدید دور میں لوگوں نے اس کو چھوڑ دیا ہے اور پورا جوتا لٹکانے کی بجائے کوئی دھاگا باندھ دیتے ہیں اور تسمہ ڈالتے ہیں. وسائل الشیعہ ترجمہ اردو جلد 8 صفحہ 193 پہ زرارہ کی حدیث موجود ہے.